बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामिन मोहतरम, हस्बे मामूल अफ्तारी की नशरियात में इटली उर्दू अपडेट पेज पर मैं आपका खादिम अब्दुर्रहमान जमाती प्रोग्राम तदबीर में अलामा मोहम्मद याकूब नक्शबंदी के साथ हस्बे मामूल रोजाना की तरह एक नए मौजूद जवाबात लेकर और एक मुस्तनद आलम दीन की मोहब्बतों को समेटने के लिए आप तमाम अहबाब की बारगाह में मोहब्बत से हाजिर होते हैं। मैं तमाम सुनने और देखने वाले अहबाब को सबको इस प्रोग्राम में मोहब्बत भरा सलाम पेश करता हूं और हस्बे मामूल प्रोग्राम का आगाज अल्लाह रब्बुल आलमीन के पाक कलाम कलाम मजीद बुरहान रशीद की आयत बैनात की तिलावत से करते हैं और उसके बाद महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में हदिया नात पेश करने के लिए हमारे ये मेहमान सना खान जनाब मिर्जा रुखसार अहमद साहब, वो भी आप स्क्रीन पर जलवा फरमा है, देख रहे हैं। इंशाअल्लाह अजीज प्रोग्राम हस्बे मामूल अपनी रवायत के मुताबिक चलेगा। पहले अल्लाह रब्बुल आलमीन के पाक कलाम कलाम मजीद बुरहान रशीद की आयत बैनात की तिलावत होती है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी वहब ली अलल किबरि इस्माईल व इसहाक। इन्ना रब्बी लसमीउद दुआ। रब्बि जअलनी मुक़ीमस्सलाति व मिन ذريتي ربنا وتقبل دعاء। ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب۔ صدق الله العظيم۔ सामिन मोहतरम, हस्बे मामूल प्रोग्राम का आगाज अल्लाह रब्बुल आलमीन के पाक कलाम कलाम मजीद बुरहान रशीद की आयत बैनात की तिलावत से हो गया और हमारे सुनने देखने वाले जितने भी नाजरीन कराम हैं, साजिद खान साहब सलाम पेश कर रहे हैं। जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये आपकी मोहब्बतें अल्लाह रब्बुल आलमीन हमेशा सलामत रखे। हमारे राशिद भट्टी साहब हैं, सलाम पेश कर रहे हैं। जी वालेकुम अस्सलाम, बहुत दुआओं से नवाज रहे हैं। इफ्तिखार अहमद खान साहब हैं, वो भी दुआओं से नवाज रहे हैं। फयाज भाई हैं और हसन रजा भाई हैं, बहुत मोहब्बतों से नवाज रहे हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन सब की इन मोहब्बतों को सलामत रखे। और मैं देखने सुनने वाले जितने भी अहबाब हैं, सबसे यही गुजारिश करूंगा कि कोशिश कीजिए इस प्रोग्राम को ज्यादा से ज्यादा आगे शेयर कीजिए ताकि अहबाब ज्यादा से ज्यादा इस प्रोग्राम की बरकतों को समेट सकें। अल्लाह रब्बुल आलमीन के पाक कलाम कलाम मजीद बुरहान रशीद की आयत बैनात की तिलावत के बाद खुदा का जिक्र करे और जिक्र मुस्तफा न करे, हमारे मुंह में हो ऐसी जुबान खुदा ना करे। आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में हदिया नात पेश करने के लिए मैं नहायत ही अदब से गुजारिश करूंगा। सामने मोहतरम, जैसा कि अभी आप स्क्रीन पे भी देख रहे हैं, हमारे आज के मेहमान आलम दीन हजरत अल्लामा मौलाना डॉक्टर ज़हीर अब्बास कादरी साहब, चेयरमैन अदारा अल फलाह इंटरनेशनल, आप भी जलवा फरमा हैं। आपको भी हम प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन आपकी मोहब्बतों को सलामत रखे। इंशाअल्लाह अज़ीज नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद
آپ کے ہم بیان سے ملفوظات سے اپنے قلوب و اذہان کو منور فرمائیں گے۔ میں نہایت ہی ادب سے گزارش کروں گا ہمارے آج کے مہمان ثنا خان جناب مرزا رخسار احمد صاحب آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت پیش فرمائیں۔ جناب مرزا رخسار احمد صاحب۔ بہت شکریہ جی۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ۔ حضور سا کوئی انتظام ہو جائے، سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے، تجلیات سے بھر لوں میں اپنا کاسہ جان، تجلیات سے بھر لوں میں اپنا کاسہ جان، کبھی جو ان کی گلی میں قیام ہو جائے، سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے، میں صرف دیکھ لوں ایک بار حسن طیبہ کو، واہ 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 سبحان اللہ، میں صرف دیکھ لوں ایک بار حسن طیبہ کو، بلا سے پھر میری دنیا میں شام ہو جائے، سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ سامعین محترم، بڑے محبت بھرے انداز میں ہمارے آج کے مہمان نعت خان جناب مرزا رخسار احمد صاحب، حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے، سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے۔ ماہ مبارک، ماہ رمضان المبارک کی ان پر نور ساعتوں میں اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں دعا ہے ہماری یہ سب کی دعا قبول و منظور ہو جائے۔ بہت مہربانی مرزا رخسار احمد صاحب، آپ کے نعت شریف سن کے ماشاء اللہ روحانی تازگی میسر آ گئی الحمدللہ۔ بے شک اللہ تعالیٰ آپ کو انشاءاللہ پوری رحمت دیں گے، پھر آپ کی حاضری انشاءاللہ ہوگی ایک دو پروگرام میں جیسے انشاءاللہ انشاءاللہ انشاءاللہ۔ جی بہت مہربانی، بہت شکریہ جی بہت مہربانی۔ جی جی سامعین محترم،
जनाब हजरत अल्लामा मौलाना मोहम्मद याकूब नक्शबंदी साहब, आप भी इस प्रोग्राम के जो रूह रवा हैं, रौनक हैं, आप भी इस वक्त स्टेज पे जलवा गर हैं, और हम आपकी जियारत से अपने दिलों को, अपनी आंखों को ठंडक महसूस कर रहे हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन आपकी मोहब्बतों को हमेशा सलामत रखे। सामिन मोहतरम, जैसा कि आप अहबाब के इल्म में है कि हमारा आज का ये प्रोग्राम हस्बे मामूल एक मेहमान उलमाए कराम के आपके सामने आपके इन मोहब्बतों को समेटने के लिए आपके सामने तशरीफ लाते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे इस प्रोग्राम पर जितने भी अहबाब जितनी मोहब्बतों और दुआओं से नवाजते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन सबकी दुआएं अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमाए। एहसन मुगल साहब हैं, बड़ी मोहब्बत से नवाज रहे हैं, दुआओं से नवाज रहे हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन कबूल मंजूर फरमाए। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अल्लामा साहब की लाइन पे कोई प्रॉब्लम आ रही है। अल्लामा जी साहब, जी अगर आपको आवाज आ रही है तो प्लीज जरा एक बार डिस्कनेक्ट होके दोबारा लाइन पे आ जाएं। जी, जी माशाअल्लाह। तो आप जी इतनी देर में लोगों की तरह सलाम का जवाब दे दीजिए। जी बिल्कुल जनाब, इसी तरह माशाल्लाह जितने भी अहबाब हमारे प्रोग्राम में शामिल हो रहे हैं, माशाल्लाह राशिद भट्टी साहब हैं, माशाल्लाह दुआओं से नवाज रहे हैं, एहसन मुगल साहब हैं, वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व अच्छा, बरकातहू, मियां इस तरह रिजवान करें, साहब हैं। जी नाम लेते जाएं तो बाकी इस्लाम एक बार इकट्ठी कर लेंगे। जी माशाल्लाह, ठीक है। हमारे मियां रिजवान साहब हैं, राशिद भट्टी साहब हैं, नईमी साहब हैं, गुलाम मुस्तफा नईमी साहब हैं, मोहम्मद इमरान भाई हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन सलामत रखे, हसन रजा भाई हैं, राशिद भट्टी साहब हैं माशाल्लाह, और जितने भी अहबाब हैं माशाल्लाह, हमारे ये हैदर शहजाद मेहर भाई हैं, गुलाम मुस्तफा नईमी साहब हैं ऑस्ट्रिया से, एहसन मुगल साहब हैं माशाल्लाह, और हैदर शहजाद मेहर साहब हैं, राशिद भट्टी साहब हैं, वाह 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 सुभान अल्लाह, तैयब गोहर भाई हैं, अल्लाह इन्हें सलामत रखे माशाल्लाह। बिल्कुल ठीक है, हसन रजा साहब माशाल्लाह, कारी साहब जी तैयब माशाल्लाह, बहुत प्यारी नात की जी, बहुत मेहरबानी जनाब, राशिद भट्टी साहब हैं, अल्लाह ताला सलामत रखे। नईमी साहब जी माशाल्लाह बहुत दुआओं से नवाज रहे हैं। मियाजर इकबाल साहब हैं, बहुत मेहरबानी, अल्लाह ताला आपको सलामत रखे। और सामिन मोहतरम, इस वक्त स्क्रीन पर जो मौजू है हमारा आज का टॉपिक, मौजूदा दौर में इल्म और हुनर। देखिए कितना शानदार और अच्छा मौजू लेकर हस्बे मामूल रोजाना की तरह आज हमारा ये पैनल जो है आप अहबाब की समातों की नजर करने के लिए हाजिर है। अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में दुआ करते हैं खाल्क कायनात इस बरकतों को, इन रौनकों को अल्लाह रब्बुल आलमीन हमेशा सलामत रखे। और अल्लाह रब्बुल आलमीन की पाक बारगाह में खुसूसन ये दुआ करते हैं आज, क्योंकि अल्लामा साहब मैं अभी थोड़ी देर पहले ये देख रहा था कि हमारा आज का जो इस वबा के लिहाज से भी हमारे इस मुल्क में इटली का जो आज का आया है, रिपोर्ट आई है, वो बड़ी अच्छी आई। तकरीबन 8000 के करीब अहबाब जो थे आज वो रिकवर होके घर को गए हैं, यानी सेहतयाब हुए हैं। ये बड़ी अच्छी रिपोर्ट है। दुआ है अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में, अल्लाह रब्बुल आलमीन इस माह मुबारक, माह रमजान मुबारक की पुर नूर सातों के तुफैल अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे मुल्क पर, आलमे इस्लाम पर, आलम इंसानियत पर अल्लाह रब्बुल आलमीन अपना खास फजल करम नाज़िल फरमाए। और जितने भी अहबाब इस वक्त इस वबा की हालत में है, इसके शिकार हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने फजल से इस वबा से महफूज फरमाए। और आप इस तरह कीजिए, जी किसी कलाम के 2 अशार पढ़ दीजिए अल्लामा साहब को, मैं जरा लाइन पे दे दूं, देखूं को जी मसला आ ठीक, रहा है। जी ठीक है, सही है, बिल्कुल ठीक है। तमामी अहबाब मिलके मोहब्बत से आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में हदिया अकीदत पेश फरमाए। पढ़िए सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। ज़मीं पे रश के इरम ने मुझे तसल्ली दी, ज़मीं पे रश के इरम ने मुझे तसल्ली दी, नबी के नक्शे कदम ने मुझे तसल्ली दी, नबी के नक्शे कदम ने मुझे
تسلی دی، اور میں جانتا ہوں کہ غم خار ہے میرے آقا، میں جانتا ہوں کہ غم خار ہے میرے آقا، اسی لیے میرے غم نے مجھے تسلی دی، اسی لیے میرے غم نے مجھے تسلی دی، اور رواں تھا سوئے مدینہ شکستہ پا جس دم، رواں تھا سوئے مدینہ شکستہ پا جس دم، ہر ایک اٹھتے قدم نے مجھے تسلی دی، ہر ایک اٹھتے قدم نے مجھے تسلی دی، نبی کے نقش قدم نے مجھے تسلی دی، اور جہاں کہیں بھی میں ترسا ہوں آب زمزم کو، جہاں کہیں بھی میں ترسا ہوں آب زمزم کو، چھلک کے دیدائے نم نے مجھے تسلی دی، چھلک کے دیدائے نم نے مجھے تسلی دی، نبی کے نقش قدم نے مجھے تسلی دی، اور جلال رب اولا سے میں جب بھی گھبرایا، جلال رب اولا سے میں جب بھی گھبرایا، جمال شاہ امم نے مجھے تسلی دی، جمال شاہ امم نے مجھے تسلی دی۔ سامعین محترم، ماشاءاللہ یہ تھوڑا سا کچھ نیٹ ورک کی وجہ سے تھوڑا سا دیر ہو گئی، اس کی معذرت چاہتے ہیں، درگزر فرمائیے گا۔ سامعین محترم، اس وقت ہماری اس رونق اسکرین پر آپ دیکھ رہے ہیں ہمارے اس آج کے پروگرام کے مہمان حضرت علامہ مولانا ڈاکٹر ظہیر عباس قادری صاحب، چیئرمین ادارہ الفلاح انٹرنیشنل،
आप मौजूद हैं। हम तमाम अहबाब आपको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अलामा साहब आवाज आ रही है आपको? गालबन फिर जरा चेक कर लीजिएगा। अलामा साहब का शायद ये नेटवर्क की वजह से कुछ प्रॉब्लम बन रही है। किबिला सामिन मोहतरम, इंशाल्लाह अभी अलामा साहब जो है ना वो आ जाते हैं स्क्रीन पर, लाइन पे। ये थोड़ी सी नेटवर्क की प्रॉब्लम है, वो क्लियर हो जाती है। सामिन मोहतरम, अल्लाह रब्बुल आलमीन के पाक कलाम कलाम मजीद बुरहान रशीद की आयात बय्यिनात से आगाज प्रोग्राम हुआ। फिर आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में नातखानी भी हुई, और इस वक्त इंशाअल्लाह अज़ीज़ हस्बे मामूल कोशिश कर रहे हैं कि लाइन जो है वो क्लियर हो जाए और अलामा साहब से हमारा राब्ता जो है वो कनेक्ट हो जाए। तो उसके बाद इंशाल्लाह प्रोग्राम जो है वो भी अपने मामूल के मुताबिक आगाज की बुलंदियों की तरफ इंशाअल्लाह अज़ीज़ जाएगा। अल्लामा मोहम्मद याकूब साहब जैसा कि हस्बे मामूल। जी जी, इस तरह कीजिए, अभी हम प्रोग्राम का स्टार्ट लेते हैं, अलामा साहब आ जाएंगे तो इंशाअल्लाह उनको शामिल गुफ्तगू कर लिया जाएगा। जी बेहतर हो गया। तो अहबाब ज़ी वक़ार, आज का प्रोग्राम हमारा उन्वान से आप यकीनन जान चुके होंगे कि आज हमारा उन्वान था कि क्या इल्म और हुनर में कुछ फ़र्क है या एक ही चीज़ का नाम है। फी ज़माना हालात ये बने कि इल्म और हुनर को एक ही पलड़े में तोल दिया गया, जिसकी वजह से इल्म की कदर न रही, इल्म की पहचान न रही, इल्म के बारे में वाकफियत न रही। हालांकि अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में ये इरशाद फरमाया था, इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़। सुभान ऐ महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पढ़िए अपने रब के नाम से। तो अल्लाह तबारक व तआला ने, जी अलामा साहब आवाज आ रही है आपको? जी जी बिल्कुल आ रही है जनाब। अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह माशाल्लाह। सामने मोहतरम, अब मैं चाहता यह हूं कि ये प्रोग्राम का जो तसलसल है, हजरत अल्लामा मौलाना हमारे आज के जो मेहमान हैं आलिम दीन डॉक्टर ज़हीर अब्बास कादरी साहब और अल्लामा याकूब साहब, आप हस्बे मामूल प्रोग्राम को आगे लेकर चलें और दुआओं में याद रखिएगा। तमाम अहबाब की तरफ से अल्लामा साहब को खुशामदीद कहते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन आपकी मोहब्बतों को। ये जो बीच में ट्रबल हुई है इसके लिए इंतहाई माजरत खा हैं। कोई बात नहीं, ये ऑनलाइन मसाइल ये चलते रहते हैं, ऐसा कोई मसला नहीं, क्योंकि ये ऑनलाइन है, हमारे बस की बात नहीं होती। लेकिन आप तो कोशिश कर रहे थे उसी वक्त से मुसलसल। आपको दिल की अथाह गहराइयों से खुशामदीद कहते हैं। तो अलामा साहब, अभी मैंने गुफ्तगू का स्टार्ट लिया कि इल्म और हुनर ये दो अलग अलग चीजें हैं। इन पर मैं चाहता हूं पहले आप अपना नुक्ता नजर बयान कीजिए, तो फिर इंशाअल्लाह मैं उसमें से कुछ सवालात आपके लिए लेकर आऊंगा। जी ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद, इन्नमा यख़शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा। व क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी मक़ामिन आख़र, व फ़ौक़ कुल्लि ज़ी इल्मिन अलीम। सुभान व अल्लाह। क़ाल अन्नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम, तलबुल इल्मि फ़रीदतुन अला कुल्लि मुस्लिम। सदक़ल्लाहु मौलाना अल-अज़ीम। सबसे पहले इंतहाई मुतहर्रिक शख्सियत, पैकर अखलास व मोहब्बत और हमसे हज़ारों मील दूर बैठे हुए मगर दिल के बहुत पास यादगार असलाफ जनाब हज़रत अल्लामा मौलाना मोहम्मद याकूब नक्शबंदी साहिब दामत बरकातुहुल आलिया, आपका और आपके तमाम मुआविनीन और मुहिब्बीन और इस पेज के थ्रू इटली उर्दू अपडेट्स पेज जो है, इसके थ्रू जो प्रोग्राम होता है तदबीर, इसके हवाले से आज मुझे शिरकत का मौका मिला आपके ज़रिए और जनाब हज़रत अल्लामा सज्जाद रिज़वी साहिब दामत बरकातुहुल आलिया के ज़रिए। तो मैं आप दोनों अहबाब का ममनून मुतशक्किर हूँ। रब्बे कायनात आपकी ये काविशें जो कि इस्लाह उम्मत के लिए हैं और ये काविशें उम्मत के दीन के साथ जुड़ जाने के लिए हैं, तो अल्लाह ताला इन्हें कबूल फरमाए। मैंने आपके सामने एक हदीस मुबारका और 2 आयात तय्यबात तिलावत करने का शरफ हासिल किया है।
جیسا کہ حضرت علامہ صاحب دامت برکاتہ العالیہ نے مجھے موضوع عطا فرمایا، اللہ تعالیٰ نے علم کا ذکر قرآن مقدس میں باقاعدہ فرمایا اور اہل علم کا ذکر بھی قرآن پاک میں فرمایا۔ علم کا ذکر فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَفَوْقَ كُلِّ ذِي عِلْمٍ عَلِيمٍ، اور ہر صاحب علم سے اوپر ایک صاحب علم ہے۔ تو اس آیت مبارکہ میں باقاعدہ علم کا ذکر موجود ہے، اور بھی بہت ساری آیات طیبات میں ہے، مگر میں نے سوچا کہ اس آیت مبارکہ کی تلاوت کرنے کا شرف حاصل کرتا ہوں۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو اہل علم ہیں ان کا ذکر بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ انما العلماء یخشى اللہ من عبادہ، انما یخشى اللہ من جو علماء کرام ہیں، انما العلماء انما یخشى اللہ من عبادہ العلماء، انما یخشى اللہ من عبادہ العلماء، جزاک اللہ۔ بے شک اللہ تعالیٰ سے جو ڈرتے ہیں وہ علماء ہیں، یعنی اہل علم ہیں۔ اور علماء سے مراد کون لوگ ہیں؟ کیا وہ کہ جنہوں نے داڑھی رکھی ہے اور سر پہ امامہ سجایا ہے اور انہوں نے جبہ پہنا ہے یا شلوار قمیض یا پھر ویسٹ کوٹ پہنا ہے، وہ، یا پھر وہ لوگ مراد ہیں جو پینٹ شرٹ بھی پہنتے ہیں اور وہ یونیورسٹیز میں ہیں اور علماء مسجد میں ہیں اور مدارس میں ہیں؟ یہ ایک یوں کہہ لیں کہ دو طرح کا سوال ہے۔ تو آج کا جو موضوع ہے اس کے مطابق میں اس طرف لے کے جانا چاہوں گا۔ ویسے تو اس کی بہت ساری جہات ہیں، اس کی اتنی جہتیں ہیں کہ چاہیے یہ ہے کہ اگر ہم ساری جہتوں پر گفتگو کرنا چاہیں تو کم از کم بھی ہمیں 8 سے 10 گھنٹے کم از کم چاہیے ہیں۔ مگر یہ جو علم ہے اور ہنر ہے اس کی طرف ہم آتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے علم کا ذکر تو فرمایا، علم کا معنی سیکھنا بھی ہے، علم کا معنی تعلیم بھی ہے یعنی ایجوکیشن، علم کا معنی نالج بھی ہے یعنی جاننا۔ مگر آج کے دور میں ہم علم کس چیز کو لیتے ہیں اور ہنر کس چیز کو لیتے ہیں، اس چیز میں فرق کرنا ضروری ہے۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمارے ہاں جب سے اسلام آیا دنیا کے اندر اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کا اعلان فرمایا، نبوت کا اعلان فرمایا، وہ کہ آپ نبی کائنات بننے سے پہلے ہی تھے، لہٰذا اس وقت سے لے کر آج تک ہم ایک ایسے علم سے جڑے ہیں جو کہ اللہ تعالیٰ نے آسمان سے اتارا ہے، ایک ایسے علم سے جڑے ہیں جو کہ اللہ تعالیٰ نے انسانیت کی بھلائی کے لیے، انسانیت کی ترویج کے لیے، انسانیت کو سنوارنے کے لیے، انسانیت کی ترقی کے لیے، انسانیت کی خوشحالی کے لیے اللہ تعالیٰ نے اسے اتارا ہے۔ اور وہ علم ہے قرآن پاک کا، وہ علم ہے حدیث پاک کا، وہ علم ہے آقا علیہ السلام کی سیرت کا۔ دوسرے علوم جو ہیں وہ انہیں آج کل سائنسی علوم بھی کہا جاتا ہے، اور انہیں ایک ایسے جو کہہ لیں کہ میتھڈ کے تھرو ان علوم کو رائج کیا گیا ہے، یونیورسٹیز کے اندر، اداروں کے اندر، اسکولز کے اندر، کالجز کے اندر، اور مختلف جو اکیڈمیز ہیں ان کے اندر، چاہے وہ اکیڈمی کسی یورپ کنٹری کے اندر ہو، عرب ملک کے اندر ہو، یا پھر کسی بھی مسلم کنٹری کے اندر ہو، تو یونیورسٹی کو بھی اکیڈمی کہا جاتا ہے۔ اور بالخصوص ہمارے پاکستان میں اکیڈمی ایک چھوٹے ادارے کو کہتے ہیں اور یونیورسٹی بڑے ادارے کو کہتے ہیں۔ مگر ان اداروں کی ڈگریاں کون کون سی ہیں؟ اگر میں سب سے اعلیٰ لیول کی ڈگری لے لوں تو اسے ڈاکٹریٹ کہتے ہیں، یعنی وہ پی ایچ ڈی ہے، کسی بھی سبجیکٹ میں اگر آپ پی ایچ ڈی کرتے ہیں تو آپ ڈاکٹر بن جاتے ہیں۔ دوسری ڈگری ہے میڈیکل کی، میڈیکل میں آپ بی ایس کرتے ہیں اور اس کے اندر پھر اسپیشلائزیشن کرتے ہیں، چاہے وہ آپ ہارٹ کے اسپیشلسٹ بن جائیں، یا پھر آپ جو ہے وہ دماغ کے بن جائیں، یا پھر آپ یعنی گائنی کے بن جائیں، کسی بھی فیلڈ کو اگر آپ چوز کرتے ہیں تو اس کے آپ اسپیشلسٹ بنتے ہیں، پھر آپ کو ڈگری ملتی ہے تو اس کے آپ ڈاکٹر بن جاتے ہیں۔ اس کے بعد ایک اور ڈگری ہے جسے آپ انجینئرنگ کہتے ہیں، تو انجینئرنگ بھی یہ بی ایس ہے، پھر اس میں ایم ایس ہے، پھر ایم فل ہے، پھر آگے اس میں پی ایچ ڈی بھی کی جا سکتی ہے، تو وہ بھی ایک ڈگری ہے۔ اسی طرح ڈھیر ساری ڈگریاں، یعنی آپ آئی ٹی میں چلے جائیں، آپ بزنس میں چلے جائیں، آپ بی بی اے کر لیں، آپ ایم بی اے کر لیں، آپ لا کر لیں، آپ بی ایس کر لیں لا میں، ایل ایل بی کر لیں، ایل ایل ایم کر لیں، اسی کے اندر ہی آپ پی ایچ ڈی کر لیں، اور اسی کے اندر ہی آپ آگے جا کر پوسٹ ڈاکٹریٹ بھی کر سکتے ہیں۔ تو یہ وہ ساری ڈگریاں ہیں جنہیں آج کل علم کہا جاتا ہے۔ اس علم کی ڈگریوں کے اندر ان ڈگریوں کے اندر ہم لاکھوں نہیں، کروڑوں، بلکہ کروڑوں نہیں، اربوں روپے خرچ کرتے ہیں، بلکہ اربوں ڈالرز کہوں تو یہ بات وجہ ہوگی۔ ان ڈگریوں کو حاصل کرنے کے لیے اربوں ڈالرز ہم لگا رہے ہیں، اور
सिर्फ 2-4 लोग नहीं लगा रहे, हुकूमतें मिलकर, एक एक मुल्क में सैकड़ों यूनिवर्सिटीज़ होती हैं या फिर चंद यूनिवर्सिटीज़ हैं, उनके 20 उनके कैंपसेस होते हैं। कहने का मतलब ये है कि सारी कौम ये डिग्रियां लेने के लिए मैदान में उतर चुकी है। अपना सरमाया, अपना पैसा, अपनी दौलत, अपना वक्त, वालिदैन कोई एक मुल्क में है, कोई आउट ऑफ कंट्री गए हुए हैं, कोई दिन रात मेहनत करते हैं, कोई 2-2 3-3 जॉब्स करते हैं, उसके बाद फिर अपनी औलाद को ये डिग्रियां दिलाने के काबिल होते हैं। जब डिग्री मिल जाती है तो हम क्या बनते हैं? हम उसके बाद ये नतीजा निकालना है कि आया हम बहुत अच्छे तालीम याफ्ता बन गए या फिर हम बहुत अच्छा रिस्क कमाने का जरिया या रिस्क कमाने की डिग्री हमारे हाथ आ गई, हुनर आ गया हमारे पास। तो जो नतीजा है वो नतीजा मैं अगर निकालूं तो हम इल्म हासिल नहीं करते, बल्कि अरबों डॉलर्स लगाने के बाद भी हम हुनर सीखने का एक जरिया जो है वो निकालते हैं। और वो जरिया आपके पास एक पेपर होता है जो डिग्री की सूरत में हो, चाहे वो मेडिकल की है, वो इंजीनियरिंग की है, वो आईटी की है, वो एलएलबी की है, वो आपकी किसी भी तरह की डिग्री ले लें। उसके बाद हम अपने या तो अप्लाई करेंगे तो मुतालिका शोबे में जाकर जॉब करेंगे, अगर हम अपना बिजनेस खोलेंगे या एक डॉक्टर अपना हॉस्पिटल बनाएगा तो वो भी पैसे कमाएगा। उसके बाद पैसे कमाने के बाद नतीजा क्या है? नतीजा ये है, पाकिस्तान की मैं मिसाल दूंगा कि हमारे यहाँ हॉस्पिटल्स का हाल ये है, वो गवर्नमेंट हॉस्पिटल हों, वो निजी हों, वो सेमी गवर्नमेंट हों, या फिर कोई बंदा खुद ऑन करता है उन हॉस्पिटल्स को, उसके अंदर पार्किंग से लेकर अंदर ऑपरेशन थिएटर तक देखा ये जाता है कि कोई आने वाला जो पेशेंट है ये गाड़ी पे आया है या मोटरसाइकिल पे, ये टैक्सी पे आया है या पैदल या रिक्शा पे आया है। उसके बाद उसका जो ना उसका लेवल और उसका जो स्टैंडर्ड है वो चूज किया जाता है कि हमने इससे फीस कितनी लेनी है, और उसके बाद उसे घास भी डालनी है कि नहीं, मैं सादा लफ्ज़ों में कहूँ, या उसके बाद यूं कहा जाता है उसे लिफ्ट भी करवानी है कि नहीं। तो अगर उसे लिफ्ट करवा दी जाती है तो फिर उसके मुताबिक यूं कह लें कि डॉक्टर अपनी मर्जी से फैसला करता है उसकी तकदीर का, कि उसका अगर प्रेगनेंसी वाला केस है तो बच्चा नॉर्मल जो उसकी डिलीवरी करवानी है या फिर पैसे लेकर, अगर रिक्शे पे आया है तो नॉर्मल डिलीवरी होगी, और अगर वो गाड़ी या प्राडो पे या किसी बड़ी गाड़ी पे आया है तो ऑपरेशन होगा, और ऑपरेशन की फीस भी पाकिस्तान में इस्लामाबाद में कम से कम 1.5 लाख आजकल चल रही है। मैंने बाकायदा सर्वे किया, उसके बाद नतीजा ये निकला। तो पता ये चला कि अगर आप मेडिकल की डिग्री लेते हैं या दीगर डिग्रियां लेते हैं तो वो इल्म नहीं है, बल्कि वो आपके हुनर हैं, वो आपके रोज़ी कमाने के ज़राए हैं, वो आपके पैसे और दौलत कमाने के ज़राए हैं। उसके बाद फिर आप उसे यूज़ भी करते हैं या फिर मिसयूज़ करते हैं, या तो पॉजिटिव यूज़ है या फिर उसका नेगेटिव यूज़ है। तो आज के दौर में ये जो डिग्रियां हैं इनका नेगेटिव यूज़ अपनी इंतहा को पहुंच चुका, इतना ज़्यादा कि इंसानियत से मोहब्बत जाती रही, खिदमत खल्क का जज्बा जाता रहा। अगर मुसलमान है डॉक्टर, या मैं सिर्फ डॉक्टर की बात नहीं करता, किसी भी हुनर वाले को ले लें, इवन आप मोटरसाइकिल की शॉप पर अगर मोटरसाइकिल ठीक करवाने चले जाएं तो तब भी मोटरसाइकिल वाला कहता है कि इसका इंजन ख़त्म है, इसके टायर ख़त्म हैं, इसकी सारी लाइटें हैं वो ख़त्म है, और उसके बाद यानी बस मेरे पास पैसे आ जाए, मेरी दिहाड़ी लग जाए, मेरा काम बन जाए। और यूँ कह लें कि हमारे यहाँ हर साहिब हुनर, मैं 95% की बात करूँगा, जस्ट 5% वो लोग हैं जिनके दिल में अल्लाह का डर है। तो जो यूँ कह लें कि जितने भी जो जमहूर होते हैं, जो मेजॉरिटी होती है, काउंट वही होती है। तो मेजॉरिटी का हाल ये है कि हमारे पास डिग्रियां होने के बावजूद हमारे पास इल्म नहीं है, हमारे पास इस्लाह नहीं है, बल्कि हमने दौलत कमाने के ज़राए अपनाए हैं और उन्हें ही हम इल्म कहते हैं। और उसके बाद हमारे पास ये अथॉरिटी आ जाती है कि फलां इतना बड़ा डॉक्टर है, इसके बावजूद उसने मिसबिहेव किया, फलां इतना बड़ा डॉक्टर है, इसके बावजूद उसने इंसानियत का ख्याल नहीं किया, इतना बड़ा इंजीनियर है, इसके बावजूद वो जुल्म कर गया। अगर वो पॉलिटिक्स में आ जाए, वो तो इतना बड़ा आईटी का माहिर है, इसके बावजूद इतना बड़ा माहिर है, इसके बावजूद जनाब उसने करप्शन कर लिया, वो किसी की बात नहीं सुनता, वो मीडिया पे आके एक दूसरे के साथ बगलगीर होने के बजाय एक दूसरे के गिरेबान फाड़ रहे हैं। इवन अगर अदर कंट्रीज में जाते हैं तो हमें अक्सर यही माहौल देखने को मिलता है। तो कहने का मतलब ये है कि अगर मैं यहाँ पे एक सवाल ऐड करूं अलामा साहब, मेरे ख्याल को लाइन में फिर प्रॉब्लम आ गई है। इस वजह से हम आपको आवाज आ रही है मेरी? करोड़ों रुपए लगाकर तो हासिल कर लिए, पर हमारे पास इल्म नहीं आया। भला इल्म किस चीज का नाम है? इल्म वो है जो अंबिया से मिला, इल्म वो है जो अंबिया की सीरत है,
علم وہ ہے جو آقا علیہ السلام کی سیرت ہے، علم وہ ہے جو علامہ اللہ صاحب تعالیٰ میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ نے دے کر بھیجا ہے، کیونکہ پہلی امتوں میں جو علم تھا وہ نبیوں کے ذریعے آتا تھا، کیونکہ روزی کمانے کے ذریعے تو انہیں اچھی طرح آتے تھے۔ اس کے بعد میرا خیال کو لائن میں پرابلم آ رہی ہے۔ ہم اصل میں آج کی گفتگو میں یہ اور جاننے شریفوں کی کا کوشش شامل کرنا ہوتا ہے۔ چاہتے تھے۔ علامہ صاحب آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی مجھے آواز آ رہی ہے۔ جی میں یہاں پہ ایک سوال ذہن میں آ رہا ہے آپ کی گفتگو سے جی جی کہ کیا دینی اور دنیاوی یہ دو علم علیحدہ علیحدہ کوئی ان کی کیٹیگری کس نے طے کی تھی، اور کیا علم ایک ہی ہوتا ہے یا علم بھی دو ہیں کہ دینی ہے دنیاوی ہے، یا علم ایک ہی ہے اس کے ہم نے رستے علیحدہ علیحدہ بنا لیے؟ بہت خوبصورت سوال ہے حضرت۔ اس کا جواب یہ ہے کہ علم تو ایک ہی ہے، مگر رستے ہم نے الگ الگ بنا لیے اپنے فائدے کے لیے، جو کہ رستے بنانا غلط نہیں تھا، بالکل ٹھیک تھا۔ اس کے باوجود یوں کہہ لیں کہ جو دین کا علم ہے وہ تعمیر شخصیت کے لیے آیا ہے، اور تعمیر شخصیت کے اندر اخلاقیات آتے ہیں، آپ کا کردار آتا ہے، آپ کی تھنکنگ آتی ہے، آپ کی تربیت آتی ہے، آپ کی سوچ آتی ہے، آپ کا لیونگ سٹائل ہے، اور آپ کا زندگی گزارنے کے طریقہ ہائے کار جو ہیں وہ ہیں۔ اور اس علم اسے کہتے ہیں کسی کے حق کو پہچاننا۔ تو ہمیں حق پہچاننے کا جو ذریعہ ہے وہ دین دیتا ہے، وہ قرآن دیتا ہے۔ اور ہمارے کسی بھی یونیورسٹی کی جو عام ڈگریاں جن کے میں نے بہت سارے لمبی بحث بھی کی ہے تمہید باندھنے کے لیے، تو ان میں سے کوئی ایک بھی ڈگری ایسی نہیں کہ جس کے اندر باقاعدہ ہمیں اخلاقیات سکھایا جائے، جس کے اندر ہمیں بتایا جائے کہ آپ نے بڑے سے سلام لینا ہے تو کیسے، آپ نے ماں باپ کی عزت کرنی ہے تو کیسے، آپ نے اپنے پاس آنے والا جو اگر آپ کا گاہک ہے یا آپ کا کلائنٹ ہے یا آپ کا پیشنٹ ہے یا پھر آپ کے پاس آنے والا بزنس میٹنگ کے لیے آیا ہے، اسے آپ نے ڈیل کیسے کرنا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ہمیں جی علامہ صاحب کی لائن جو ہے وہ ڈراپ ہو رہی ہے، تو انشاءاللہ پھر جیسے ہی لائن پہ آتے ہیں تو انشاءاللہ گفتگو جاری رہے گی۔ دراصل فی زمانہ ہمیں یہ فرق کرنے کی ضرورت ہے کہ مثال کے طور پر میں ایک بات اکثر و بیشتر کہا کرتا ہوں، میں کہتا ہوں کہ آج سے 60-70 سال ہم پیچھے چلے جائیں، 60-70 سال پیچھے، 60-70 سال ہم اگر پیچھے کا منظر تھوڑا سا جا کے دیکھیں تو ہمیں ایک بات سمجھنے کو ملتی ہے کہ اس زمانے کا لوہار، مستری، درزی یا کسی بھی شعبے کا ماہر اس زمانے کا آج سے 60-70 سال پیچھے جا کے جب ہم دیکھتے ہیں تو وہ بغیر ڈگری کے تھا، لیکن اپنے ہنر میں وہ انتہائی اعلیٰ درجے پر تھا، اور اخلاقیات بھی اس کی اخلاقیات کا معیار بھی بہت بلند ترین تھا۔ فی زمانہ یہ ہوا کہ ہم نے ڈگریاں تو حاصل کرنا شروع کر لی، لیکن اخلاقیات کے بارے میں جو ہم نے سیکھنا تھا وہ ڈگریوں سے ہمیں حاصل نہیں ہو پایا۔ تو اس کے لیے میری نظر میں جو رستہ ہے اخلاقیات کو سمجھنے کا، اخلاقیات پر عمل پیرا ہونے کا، وہ کردار، وہ ذمہ داری سر فہرست اس کو نبھانا ہے والدین نے، ماں باپ نے اس ذمہ داری کو نبھانا ہے۔ تو والدین کے بعد وہی ذمہ داری پھر والدین کے بعد آ جائے گی اساتذہ کرام پر۔ اساتذہ میں مساجد کے ائمہ کرام بھی ہو سکتے ہیں، مساجد کے ائمہ کے علاوہ اسکول ٹیچر بھی ہو سکتا ہے۔ وہ جب جیسے ہی کوئی بچہ یونیورسٹی میں داخل یا کالج یا یونیورسٹی تک پہنچ جاتا ہے تو اس کے بعد اخلاقیات کا درس تقریباً فی زمانہ ہمیں ناممکن نظر آتا ہے۔ اگر آپ میں سے کوئی یہ چاہتا ہے کہ وہ اپنے بچے کی تربیت کرے، اس کا اخلاقیات سکھائے، تو اس کے لیے یہ از حد ضروری ہے اخلاقیات سکھانے کے لیے کہ سب سے پہلے سر فہرست ماں اپنا کردار ادا کرے۔ اگر ماں اپنا کردار ادا نہیں کرے گی، اگر اخلاقیات سکھانے کے لیے اگر ماں اپنا کردار ادا نہیں کرے گی تو کبھی بھی اولاد کو اخلاقیات ہم نہیں سکھا سکتے۔ علامہ صاحب میں یہ عرض کر رہا تھا آپ کی اس غیر موجودگی میں، میں یہ عرض کر رہا تھا کہ ہمیں کس طرح یہ سمجھا جا سکتا ہے کہ اخلاقی تربیت جیسے ہی بچہ کالج میں چلا جاتا ہے
تو اخلاقی تربیت تو تقریباً ناممکن ہو جاتی ہے کالج کے بعد. اخلاقی تربیت 0 پوائنٹ پہ چلی جاتی ہے. عمومی طور پر جو ہم دیکھتے ہیں, کوئی کہیں پہ اچھا استاد مل جائے, کوئی اچھا لائق شاگرد ہو, تو وہ تو اخلاقی تربیت شاید کالج یونیورسٹی میں بھی لے لے, لیکن عمومی طور پر اس کا فقدان ہے. تو اخلاقی تربیت کے لیے کن مراکز کو اختیار کیا جائے, کن مراکز سے فائدہ اٹھایا جائے, جی بالکل, اس کی بڑی بات بنیاد ہے جناب, کہاں سے ہو؟ آپ نے بڑی خوبصورت بات فرمائی ہے, میں بھی اسی طرف آ رہا تھا. جی یہ آج ہمارے کو ساتھی پوچھ رہے تھے کہ جناب یہاں پر نیٹ کا مسئلہ تو کبھی نہیں ہوا, آپ کے ساتھ ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ میں نے کہا جی دین کی بات جہاں کرنی ہو تو وہ ہمارا مشکلات آ امتحان ہے, جاتی ہیں. تو کبھی مشکلات پیش آ جائیں تو سامعین اور ناظرین جو ہیں ہم ان سے معذرت چاہتے ہیں, مگر کبھی بھی ایسا نہیں ہوا جیسا کہ کبھی کبھار ہو جاتا ہے. سو اس کے باوجود معذرت خواہ. سو عرض یہ آج ہماری ٹرانسمیشن میں یہ دقت درپیش ہے. علامہ صاحب ماشاءاللہ ایک مستند عالم دین بھی ہیں, ماشاءاللہ ڈاکٹر بھی ہیں, بہت سارے مختلف ٹی وی چینلز پہ آپ کے اکثر و بیشتر آپ کی گفتگو سننے کا موقع میسر آتا ہے, لیکن آج ہماری بدقسمتی کہہ لیجیے کہ ہم ان کی گفتگو سے پوری طرح مستفید نہیں ہو سکے. لیکن انشاءاللہ کوشش جاری رکھیں گے آخری دم تک, جتنا بھی آپ سے کچھ جی سیکھ جاری سکیں رکھیں گے انشاءاللہ. میں آ گیا ہوں جناب, انشاءاللہ سیکھنے دیکھ کی لیتے ہیں کوشش آج, کرتے رہیں. دیکھ لیتے ہیں کہ آج ہمارے جذبے سرد تو نہیں پڑے. تو جناب علی عرض کر رہا تھا کہ جتنی بھی دنیا کی ڈگریاں, میں اپنی ساری بات کو ضائع نہیں ہونے دینا چاہ رہا, میں چاہ رہا ہوں کہ اس کا نتیجہ پیش کروں. نتیجہ حضرت والا یہ ہے کہ جتنی بھی ڈگریاں ہیں ہمارے پاس آج یونیورسٹی کے اندر, اس چیز کا ادراک مجھے یونیورسٹی جانے سے پہلے نہیں تھا. جی جب میں باقاعدہ بی ایس آنرز کے لیے میں نے انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی اسلام آباد میں ایڈمیشن لیا, اس کے بعد پھر نمل یونیورسٹی, پھر ایم فل, پھر پی ایچ ڈی اور دیگر یونیورسٹیز کے اندر پڑھانا, تو یہ یونیورسٹی کی جو ایجوکیشن ہے اس کے اندر باقاعدہ جا کر پتہ چلا کہ جسے ہم دور سے بہت بڑا علمی ادارہ کہتے ہیں, وہ علمی ادارہ بظاہر در و دیوار سے حکومت کے فنڈ سے نظر آتا ہے, ٹیچرز کے تھرو نظر آتا ہے, مگر وہ علمی ادارہ نہیں بلکہ وہ ہنر کا بہت بڑا ادارہ ہے. علمی ادارہ ہے ہمارے مدرسے, علمی ادارہ ہیں ہمارے جامعات, علمی ادارہ ہے ماں کی گود, جس کے لیے آقا علیہ السلام شاہ فرمایا تھا اطلب العلم من المہد الی اللحد. علمی ادارہ ہے ہمارے ماں باپ, علمی ادارہ ہیں ہمارے علماء, علمی ادارہ ہیں وہ لوگ جو آپ کو قرآن کی بات بتاتے ہیں پہلی امتوں کی مثالیں دے کر, اور اخلاقیات حقیقت میں علم ہے, آپ کے کردار کو سنوارنے والا علم حقیقت میں علم ہے, اللہ کے قریب لے کر جانے والا علم حقیقت میں علم ہے, اور جو علم دنیا داری کی طرف لے جائے, دنیا کے مال و دولت, گاڑیوں, پیسے اور جو یہ اونچ نیچ اور آپس میں مقابلہ بازی, اور اس کے ساتھ ساتھ وہ بڑا رئیس ہے اور میں چھوٹا رئیس کیوں ہوں اور مجھے اس سے آگے جانا چاہیے, اس کے لیے ظلم و ستم کے معاملات اور ایک دوسرے کے ساتھ زیادتی اور کسی کا حق مارنے والی جو سوچ ہے, یہ آپ کو دنیا داری کی طرف لے کر جاتی ہے جو کہ تباہی ہے, اور جو اصلی علم ہے وہ آپ کو اللہ کی طرف لے کر جاتا ہے جو کہ عروج ہے, اور جس میں تعمیر ہے. تو تعمیر شخصیت کا نام علم ہے, اور شخصیت کو تعمیر کوئی دنیا کی ڈگری یا دنیا کا کوئی ڈپارٹمنٹ نہیں کرتا. بے شک شخصیت کو تعمیر سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق اللہ کے نبی علیہ السلام نے کیا, چاہے ہر دور کے جتنے بھی انبیاء کرام تھے, اور آخر الزمان پیغمبر حضور رحمت للعالمین سید المرسلین خاتم الانبیاء سرور دو عالم نور مجسم شاہ بنی آدم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جو ہیں, آپ نے شخصیت کو تعمیر کرنے کے لیے اپنی حیات مبارکہ کا پل پر اور لمحہ لمحہ جو ہے وہ ہمیں یعنی امت کو عطا فرمایا اور ہم پر کرم نوازی فرمائی, اور اس انداز سے ہماری رہنمائی فرمائی کہ اگر ہم آقا علیہ السلام کی جو صرف 23 ایئرز لائف ہے, اس 23 سالہ زندگی کو اعلان نبوت کے بعد اگر ہم کاؤنٹ کریں تو آپ نے زندگی کا کوئی لمحہ نہیں چھوڑا, انسان کے شکم مادر میں آنے سے لے کر قبر تک, لحد جو ہے نا اس تک پہنچنے تک, ہر چیز میں آقا علیہ السلام نے ہماری رہنمائی اور تربیت فرمائی ہے. آج ہمارے پاس دولت بہت ہے, ہمارے پاس عہدے بہت ہیں, ہمیں دیگر ممالک کی نیشنلٹیاں بھی مل چکی, ہمارے پاس بینک بیلنس بھی بڑھ گئے, اس کے باوجود اخلاقیات سے ہم آری ہیں, اور اخلاقیات سے ہم
क्यों आ रही हैं? हम कुरान नहीं पढ़ते। हमारी वो माएँ जो माँ यानी अपने बच्चे को अपनी गोद में ही कुरान की लोरियाँ दिया करती थी, वो अब माएँ नहीं रही। अगर हैं भी तो जस्ट 2 और 3% होंगी, इसके अलावा नहीं रही हैं। यही वजह है अलामा कि बच्चा साहब, हमारी गुफ्तगू में हमारे एडमिन में से एक दोस्त ने एक छोटा सा जुमला ऐड किया है, वो मैं आपके गोशगुजार करना चाहता हूँ कि वो कह रहे हैं कि इल्म और हुनर दो अलग अलग शोबे हैं, लेकिन इनका एक साथ होना बहुत जरूरी है, कि वरना वही होगा जो हो रहा है कि जब हम हुनर को अलहदा कर देंगे तो इल्म को बतौर हुनर लोग इस्तेमाल करेंगे। तो अगर हुनर और इल्म अलहदा अलहदा होंगे तो हुनर को इल्म समझा जाएगा और इल्म को हुनर समझा जाएगा। इस बारे में बिल्कुल जनाब, उन दोस्त की इस बात को मैं अप्रिशिएट करूंगा और मेरे दिल की बात है ये, मैं आखिर में ये कहना चाह रहा था और अच्छा हुआ कि उन्होंने जिक्र कर दिया, हम इसी पर बात करते हैं। वो ये है कि बहुत लंबी साजिश करके इस साजिश को अपने नतीजा तक पहुंचाने के लिए सैकड़ों बरस लगे, मैं 20 बरस भी नहीं कहूँगा, सैकड़ों बरस लगे हैं यहूद नसारा के। मैं अगर खुले लफ्जों में कहूँ तो बजा होगा कि मदरसे को अलग कर दो और जो तरबियत का इल्म है, जो अखलाकियात का इल्म है, जो दीन का इल्म है, जो मस्जिद का इल्म है, जो तामीर शख्सियत का, तामीर इंसानियत का इल्म है, उसे अलग कर दो और उसे डी वैल्यू कर दो। और जो बाकी दुनिया के बिजनेस के इल्म है, पैसा कमाने के इल्म है, उन तमाम उलूम को सामने ले आओ और उन्हें ही आप इल्म का नाम दो, ताकि और उसी जो वहाँ तरबियत और ट्रेनिंग होगी उस ट्रेनिंग को ही काफ़ी समझो। लिहाजा ये बात बिल्कुल वजह है कि जब तक तरबियत का यूँ कह लें तामीरी शख्सियत वाला इल्म जो है उसके अंदर ये हुनरमंदी नहीं आती, तब भी नामुकम्मल है। हमारे उलमा, हमारे मशाइख, हमारा मजहबी तबका इसीलिए तो अपने अवामुन नास पर डिपेंड करता है टोटली, अगर मैं कहूँ तो ठीक होगा। अगर ना चंद ऐसे उलमा हैं, चंद ऐसे स्कॉलर्स हैं जिन्होंने अपना किचन चलाने के लिए अपने अलग से कारोबार का छोटा मोटा कोई सिस्टम बनाया हुआ है और वो हक बात भी करते हैं, वो हर सारा टाइम दीन को देते हैं। मगर अक्सर उलमा और मशाइख और वो जो तामीर शख्सियत वाले लोग थे वो दुनियादारी के कारोबार के भी काबिल न रहे, और अगर वो काबिल हैं भी तो उनके पास वक्त ही नहीं है। और दूसरे जो लोग हैं जो कि बाकायदा बिजनेस की डिग्रियां लेकर आए थे और वो उनके अकीदतमंद भी हैं। आजकल मैं अपनी मिसाल लूँ, मैं आपकी मिसाल लूँ, हमारे साथ हमारे हल्का अहबाब में दुनियादारी के बड़े बड़े ओहदों वाले, बड़े बड़े बिजनेसमैन और बड़ी दौलत और माल वाले और कई ममालिक में बिजनेस वाले लोग भी हमारे साथ अटैच हैं। भला क्यों? क्योंकि उनके पास, उनके घर में, उनकी औलादों के पास अखलाकियात का जो इल्म है, इंसान को संवारने का जो इल्म है, किरदार को मजबूत करने का जो इल्म है और रूहानियत का जो इल्म है वो उनके पास नहीं, इसलिए वो हमारे पास आते हैं। तो कहने का मतलब ये कि स्टेटस दोनों का सेम नहीं है, जबकि होना ये चाहिए कि जो अखलाकियात सिखाने वाला तबका है यानी उलमाए किराम, उनका स्टेटस जो है वो भी सेम होना चाहिए। और जो दुनियादारी के डिग्री हासिल करके रिस्क हलाल के जरिए जिन लोगों ने तरक्की की, वो लोग हर सूरत में उनका अदब भी करते हैं, मजीद करना चाहिए, इज्जत भी करते हैं, मजीद करनी चाहिए। चंद मीडिया के लोग हैं जो उलमा की इज्जत नहीं करते, बाकी सारे ही करते हैं। मगर जब तक हम मदरसे में दुनियादारी का इल्म नहीं लेकर आएंगे और हम यूनिवर्सिटीज के अंदर अखलाकियात के मज़ामीन, इवन पूरे डिपार्टमेंट्स ओपन नहीं करेंगे, तब तक यही हाल रहेगा कि बच्चा जवान होने से पहले अपनी मर्जी करेगा, बेटी जवान होने से पहले कहेगी बाबा और मामा आपको हक नहीं मुझे कुछ कहने का, मैं तो खुद स्टूडेंट हूँ और मुझे मोबाइल लेकर कहीं भी बैठना है, मुझे लैपटॉप लेकर कहीं भी बैठना है, मुझे आपकी बात सुनना मेरे लिए ज़रूरी नहीं है, मेरे लिए एजुकेशन ज़रूरी है, मेरे लिए सोशल मीडिया ज़रूरी है, मेरे लिए अपनी लाइफ और अपनी मर्जी जो है वो मेरे लिए ज़रूरी है। वजह बच्चे अगर ऐसा अलामा साहब मैं अगर थोड़ा सा इसमें ऐड करूँ जनाब जी, क्योंकि हमारा थोड़ा टाइम पहले वेस्ट हो चुका, इसलिए हम अपने सवालात को मुकम्मल नहीं कर पाएंगे। लेकिन मैं देखता हूँ कि आज से कुछ 20-30-40 साल पहले जो उलमाए किराम थे, या तो हिकमत का शोबा उन्होंने इख्तियार किया, या किताबत करते, या किसी और शोबे से उलमा मुंसलिक हुआ करते थे, तो कोई ना कोई अपना रोजगार का जरिया मसाजिद के अलावा था। एक तरफ ये था कि अहले इल्म ने अपने रोजगार के जराए और बनाए हुए थे, तो दूसरी तरफ ये था कि जो हुनरमंद लोग थे
وہ اپنے ہنر پہ ناز ضرور کرتے تھے لیکن اپنے آپ کو علم والا نہیں تصور کرتے تھے. آج بیماری یہ پیدا ہو گئی کہ ایک ہنر والا سمجھتا ہے میں عالم ہوں، اور ایک عالم جو ہے وہ اس کے پاس ہنر کوئی نہیں، تو وہ بے بس ہوا بیٹھا ہے. تو جی اس طرح کے حالات ہیں. یعنی ہمیں کوئی مشورہ دیجئے کہ اس زمانے میں جو ہنرمند لوگ ہیں ان کو علم کس طرح حاصل کرنا چاہیے، اور جو علماء ہیں، علم والے لوگ ہیں، ان کو ہنر کی طرف کس طرح جانا چاہیے. جناب، بہت خوبصورت سوال ہے، اور اس کا جواب میری تحقیق کے مطابق یہ ہوگا کہ جو جی ہنر والے لوگ ہیں انہیں چاہیے، ہم کوشش یہ کر رہے ہیں کہ ایسے ادارے بنائیں جن اداروں میں دین اور دنیا دونوں کا علم ہو، مگر یہ صحیح. ایک لانگ پلاننگ ہے جس کے لیے بہت زیادہ فنڈز چاہیے ہیں، جو کہ فوری طور پر ایسا ہوتا ہوا ممکن نظر نہیں آ رہا. مگر جی اس کے باوجود جو ہمارے ہنرمند حضرات ہیں دنیا داری کے اندر موجود ہیں، ان پر ذمہ داری ڈبل ہو گئی ہے. اور وہ ذمہ جی داری یہ ہے کہ جہاں اپنے بچے کو ٹیوشن کے لیے بھجواتے ہیں، اسکول کے لیے بھجواتے ہیں، کالج اور یونیورسٹی کے لیے بھجواتے ہیں، اور ان کا کم از کم 8 گھنٹے کا 8 آورس کا وہ پیریڈ ہوتا ہے جس میں بچہ سیکھتا ہے، تو اسی طرح ان کے پاس کم از کم 6 گھنٹے روزانہ ہونے چاہیے بچے کو دینے کے لیے کہ بچہ قرآن کا ترجمہ پڑھے، قرآن کی تفسیر پڑھے، اور آقا علیہ السلام کے کردار پر جو احادیث مبارکہ، آپ ریاض الصالحین لے لیں، آپ مشکات المصابیح لے لیں، تو سب سے پہلے عقائد کی پختگی ہو، اور پھر اس کے بعد اعمال کی پختگی ہو، اور اس کے لیے علماء کرام ہی وہ ہستیاں ہیں، وہ شخصیات ہیں جو کہ ان کی شخصیت کو تعمیر کر سکتی ہیں. اسی طرح بے جو شک. علماء کرام ہیں، علماء کرام کو چاہیے کہ علماء کرام کے جتنے بھی چاہنے والے ہیں، جتنے بھی محبت کرنے والے ہیں، فار ایگزامپل اگر آپ کے پیچھے 100 بندہ نماز پڑھتا ہے تو 100 بندہ ہی آپ سے پیار کرتا ہے. میں کسی پر کوئی شک نہیں کرتا، نہ ہی کچھ طرح کا معاملہ ہے. مگر ان 100 میں سے اگر 10 لوگ مل جائیں، وہ کہیں حضرت صاحب آپ $500 مجھے دے دیں، اور ہم 10 لوگ مل کر ایک بزنس بناتے ہیں اور اس میں ہم اپنا حصہ بھی بناتے ہیں، تو بزنس آپ ہمارے ساتھ بزنس کے لیے آ جائیں اور پارٹنر بن جائیں. تو جو ہمارے چاہنے والے لوگ ہیں، علماء کی خدمت کرنے والے لوگ ہیں، ان کی تربیت کرنا ضروری ہے کہ وہ ایک عالم دین ہے. فار ایگزامپل آپ نے 5 ٹائم مسجد کو ٹائم دینا ہے، آپ نے مدرسے کو ٹائم دینا ہے، آپ نے دین پڑھانا ہے، تو دنیا کا کام کیسے کرنا ممکن ہوگا آپ کے لیے؟ یقیناً آپ بزنس پارٹنر ہی بنیں گے یا سائڈ بزنس کریں گے، ایسا ہی ممکن ہے. باقاعدہ اگر آپ بزنس کو ٹائم دیتے ہیں، پھر آپ دین کو ٹائم نہیں دے پاتے اور بہت کچھ رہ جاتا ہے. ہر جی عالم دین کو چاہیے وہ اپنے چاہنے والے 5-7 ایسے لوگ ہوں جن سے وہ مشورہ کریں، مشورہ کر کے بزنس پارٹنر بن جائیں، چاہے وہ کوئی سا بھی بزنس ہو. ایون میں اگر اسلام آباد کی بات کروں تو یہاں فروٹ کی ریڑھی لگانے والا بھی منتھلی 1,00,000 1,15,00,000 1,50,000 جو ہے وہ بچت کما لیتا ہے. تو دیگر ممالک میں بھی ایسا ہی ہو سکتا ہے. علماء کرام بزنس یعنی یوں کہہ لیں کہ سائڈ بزنس میں بھی آئیں اور اس میں انٹرسٹ ضرور لیں، تاکہ ان کے گھر کی جو ضروریات ہیں، بیوی بچوں کی ضروریات ہیں، بچوں کی ایجوکیشن کی ضروریات ہیں، ایون بعد میں ان کی شادی کی ضروریات ہیں، وہ پوری ہو سکیں. اور جب تک ایسا ہماری ڈبل ٹرپل کوشش سے ہی ایسا ہونا ممکن ہے، جب تک ہم نے کوشش نہ کی ہم ایک دوسرے کے محتاج رہیں گے. اور اس میں بڑا نقصان جو ہے وہ ان لوگوں کا ہو رہا ہے جو ہنرمند ہیں، کیونکہ ہنرمند لوگوں کے بچے ان کی بات نہیں مانتے، وہ لوز کریکٹر کی طرف جا رہے ہیں، اور وہ ان کی سوچ ٹھیک نہیں ہو رہی، ان کی شخصیت تعمیر نہیں ہو رہی، ان کی جو سوچ ہے وہ نیگیٹو ہو رہی ہے. یہی وجہ ہے کہ جب انسان بوڑھا ہو جاتا ہے بچے کیئر نہیں کرتے، بچے دھیان نہیں کرتے، بچے لاوارث چھوڑ دیتے ہیں. ایون مسلم گھرانوں کے اندر بھی بچے جو ہیں وہ اولڈ ہومز کی طرف دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ یہ بوڑھا بوڑھی کب ہماری جان چھوڑیں گے. یہ اس وقت اس لیے ہوتا ہے کہ وہی بچہ جو شادی سے پہلے تابع دار ہے، ماں کے پاؤں چومتا ہے، ماں کے پاؤں دھو کر وہ پیتا ہے، ماں باپ کو دیکھنا وہ اپنی عبادت اور حج سمجھتا ہے، وہی بچہ شادی کے بعد کہتا ہے ان بوڑھوں سے جان کیوں نہیں چھوٹتی. وجہ یہ ہے کہ ماں کی گود سے یا بچپن میں اس کی تربیت نہیں کی گئی. اور میں ہنرمند احباب کو یہ گزارش کروں گا کہ علماء کرام کی خدمت ہر صورت لیں، ان کا وقت ضائع نہ ہونے دیں. اگر آپ اپنے ٹیوشن کے ٹیچر کو یوں کہہ لیں کہ پاکستان کے مطابق 10,000 روپے دیتے ہیں تو کم از کم 8,000 ایک عالم دین کو بھی دیں کہ جو ٹیوشن پڑھانے والا، دنیا پڑھانے والا ایک ٹیچر ہے، وہ اگر آپ کے بچے کو آپ متعلقہ ڈگری جو ہے وہ پڑھا دے گا جس سے آپ کا بچہ
جو ہے وہ تھوڑے عرصے کے اندر ہی ہنرمند بن کے ساری زندگی کمانے والا ہو جائے گا، مگر ایک عالم دین، آپ کا ایک دینی ٹیچر آپ کے بچے کی تربیت اس انداز سے کرے گا کہ دولت اور پیسہ اور شہرت اور بڑے عہدے آ جانے کے بعد آپ کا بچہ اپنے ماں باپ کو گھر سے نکال کر باہر نہیں پھینکے گا. اور یہ تربیت ایک تعمیر شخصیت اور اخلاقیات سکھانے والا بندہ ہی کر سکتا ہے، اور وہ دین والے لوگ ہیں، وہ علماء لوگ ہیں. اچھا حضرت، ایک آخری سوال ہے کیونکہ ٹائم ہمارا پورا ہو گیا تقریباً. آخری سوال ہے کہ یہ ارشاد فرمائیے کہ کیا علم اس لیے حاصل کیا جاتا ہے کہ دولت کمائی جائے، یا علم اس لیے حاصل کیا جاتا ہے کہ اخلاق سیکھا جائے؟ آواز آئی میری؟ یا اللہ نیٹ کام کر جائے. آواز نہیں آئی؟ جی تو سامعین محترم، آواز آ رہی ہے جی حضرت؟ حضرت صاحب مجھے آواز آ رہی ہے، دوبارہ ارشاد فرمائیے گا. جی میں یہ عرض کر رہا تھا کہ علم کے حصول کا جو مقصد ہے کیا وہ دولت کمانا ہے یا تربیت کا حصول ہے؟ اس سے کیا سمجھا جائے؟ تربیت حاصل کی جائے علم کے ذریعے یا اس سے دولت کمانے کا ذریعہ بنایا جائے؟ جی تو علامہ صاحب کے لائن میرا خیال ممکن ہے. میرا سوال سن پائے آپ یا نہیں سن پائے؟ میں نہیں سن پایا جی، دوبارہ ارشاد فرمائیے گا. میں نے یہ عرض کیا کہ علم کو دولت کمانے کا ذریعہ بنایا جائے یا علم کو تربیت کا ذریعہ بنایا جائے، کیا سمجھتے ہیں آپ اس سلسلے میں؟ جی بہت خوبصورت سوال ہے. میرے نزدیک علم کو تربیت کا ذریعہ بنایا جانا ضروری ہے. اگر ہم علم کو تربیت کا ذریعہ بنائیں گے تو ہماری نسلیں تعمیر ہوں گی. اور اگر ہم علم کو دولت کمانے کا ذریعہ بنائیں گے تو اس سے صرف ہم اپنے آپ کو آسانی میں لے جائیں گے، اچھا گھر میں بن جائے گا، اچھی گاڑی بن جائے گی، اچھا عہدہ ہو جائے گا، جائیداد آ جائے گی. مگر اللہ تعالیٰ نے ہمارا اور ہماری اولادوں کا انتظام اپنے ذمہ لیا ہوا ہے. جیسے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا. یہ رزق کا سلسلہ اللہ تعالیٰ کے ذمہ کرم پر ہے. جس رب نے آج ہمیں گاڑی، کوٹھی، بنگلہ اور سب کچھ دیا ہے، وہ ہی اللہ ہمارے بچوں کا بھی اللہ ہے اور رب اور خالق ہے، وہ انہیں بھی دے گا. مگر اگر ہم ان کی تربیت اچھی کریں گے تو وہ سب کچھ جو ہمارا ہے وہ بھی، جو وہ کمائیں گے وہ بھی، وہ مس یوز نہیں کریں گے. اور آج کی نسلیں جو ہیں، ایک مسلمان کو اپنے بچے اور بچیاں اسلام کے لیے تیار کرنے کی ضرورت ہے، اپنے بیٹے اور بیٹیوں کی تربیت کرنے کی ضرورت ہے. کیونکہ آج دنیا بھر میں جو ممالک ہیں، جو گورنمنٹیں ہیں، جو حکومتیں ہیں، وہ مذہب کو لے کر فیصلے کر رہی ہیں. وہ مسلمان ہو، وہ نان مسلم ہوں، وہ کرسچن ہوں، وہ جیوز ہوں، یا پھر کوئی بھی ہندو ہوں. تو یعنی یوں کہہ لیں کہ حکومتیں مذہب کو لے کر اپنے فیصلے کر رہی ہیں. تو ہمیں بھی، ہمارے مسلمانوں کو بھی اس چیز کو بڑے غور سے دیکھنا ہوگا، توجہ کرنی ہوگی. کیونکہ آج کا سسٹم تو وہ سسٹم آ گیا ہے کہ جب آپ کے ان قریب آپ کے جسموں کے اندر چپ جو ہے وہ فٹ کی جائے گی اور اس کے مطابق آپ کو اپنی مرضی سے چلایا جائے گا. اس دور کے آنے سے پہلے اپنی اولادوں کی تربیت کر لینا ضروری ہے، جو اسلام کی وفادار ہوں، جو ماں باپ کی وفادار ہوں. ان کی تربیت ایسی ہو کہ اپنا پیسہ بھی نیکی کے اور اچھائی کے کاموں میں لگائیں، اور اپنی کوالٹیز اور اپنی قوت اور اپنی طاقت اور اپنی ہمت بھی وہ نیکی کے کاموں میں صرف کریں، اور والدین کے لیے اور اسلام کے لیے کریں. اگر ہم نے یہ کر لیا جو کہ ہمیں انتھک محنت کے بعد ملے گا تو ہم کامیاب ہیں. اور اگر خدا نخواستہ صرف دولت کمانے پہ ہی لگے رہے اور بچوں کو یونیورسٹیوں اور کالجز کے حوالے ہی کیے رکھا اور اس بات پر مطمئن رہے کہ ہمارے بچے بالکل بہت اچھے بچے بن جائیں گے، یہ ہماری خام خیالی ہے، یہ ہمارا بہت بڑا دھوکہ ہے، یہ ہماری بہت بڑی خوش فہمی ہوگی. لہذا ہمیں اس کا لحاظ کرتے ہوئے اپنے بچوں کی خود تربیت کرنے کی ضرورت ہے. ماشاء اللہ، تو کامیاب ہیں. جزاک اللہ. ماشاء اللہ جی، آپ کے ساتھ نشست، بڑے قیمتی سوالات تھے اور بڑے قیمتی جوابات تھے آپ کے، لیکن بدقسمتی سے ہم پوری تسلی تشفی نہیں کر پائے. انشاءاللہ پھر کسی دن کوئی اپنا سلسلہ بنائیں گے، آپ سے گفتگو کریں گے، آپ کی مزید رائے جانیں گے انشاءاللہ العزیز، اور کسی نئے عنوان کے ساتھ. تو آپ کا انتہائی
دل کی اتھا گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں، آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے آپ کا شکریہ ہمیں اور اتنا ٹائم دیا، بہت شکریہ۔ وما علینا الا البلاغ۔ اسی کے ساتھ آج کی نشریات کا ٹائم جو ہے وہ ختم ہو چکا، کیونکہ افطاری کا وقت یہاں پہ ہو چکا ہے۔ بہت شکریہ علامہ جی صاحب۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم